اور اللہ شیخان الرجی سب سے پہلے آپ کو مبارک ہو اتنے خوبصورت محفل برپا کرنے پر خاص طور پہ عبران خان اور اس کی ٹیم کو اسپیشل مبارک میرا جو ٹاپک ہے وہ لٹرلی اس طرح سے ہے دا رول آف یوتھ ان اسلام اینڈ سائنس اینڈ بلڈنگ تو ہمارے سٹیٹ سیکٹری صاحب نے جو بولا وہ صرف تین چیزیں ہیں اس میں دا رول آف یوتھ ان اسلام انڈ انشن یہ بڑا اہم موضوع ہے آپ نے بڑا سنا ہوگا کہ ہر کہیں نوجوانوں کو بلا لیا جاتا ہے ساتھ میں انوان بنا دیے جاتے ہیں بال نوجوانوں سے کیا کہہ رہے ہیں یہ نوجوانوں کو مخاطب کرتے کرتے پتہ نہیں سمجھ نہیں آ کہ نوجوان کیوں بات نہیں سن رہے ان ہر پروگرام ہر تقریب میں یہ ہے وہ آج بھی ایسا ہی پروگرام ہے تو میں آپ کے سامنے ایک ایکسپریمنٹ رکھتا ہوں پہلے پہلے جو کیا بھی گیا ہے اور آپ چاہے تو خود بھی کر سکتے ہیں کہ ایک کمرے میں میز پر آپ رنگ رکھیں بہت سارے جو گھستے ہوں اور گھس گس گھس کے رنگ ختم ہو جاتا ہے وہ بڑا چاک جیسا رنگ جو اور دو ہوں ایک چلڈرن کی اور ایک پیرنٹس کی چھوٹی ٹیمیں پانچ پانچ چار چار تین تین لوگ یا دس دس بیس بیس اگر آپ سکول سے متعلق ہیں تو کر سکتے ہیں اس کے بعد آپ سب سے پہلے بچوں کو اندر بھیجیں اور ان سے کہیں سوری سب سے پہلے پیرنٹس کو اندر بھیجیں روم میں اور ان سے کہیں کہ آپ کوئی پینٹنگ آپ کا مقابلہ ہے کمپیٹیشن ہے ہر پیرنٹ باپ ماں ایک اچھی سی پینٹنگ بنائے مقابلہ کے لئے پھر جب وہ بنا لیں تو ان کی پینٹنگز کو آپ رسید کر کے رکھ لیں سنبھال لیں اور رنگ نہ تبدیل کریں جو رنگ آپ نے وہاں چاک رکھے ہوئے تھے جو گھس جاتے ہیں وہ رنگ وہ جو آپ نے ٹیبل پر رکھی ہوئے تھے وہ تبدیل نہ کرے وہی پڑے رہے جو والدین نے استعمال کیے ہیں اور اس کے بعد وائل وینس کی سیشن ختم اور بچوں کو اندر بھیجیں جب آپ بچوں کو اندر بھیجیں گے تو ان سے بھی کہیں کہ بھئی آپ پینٹنگ کریں آپ کا آپ کے والے وینس سے مقابلہ ہے تو آپ کا کیا گیس ہے کہ کون جیتے گا بعد میں میں بھی بتاتا ہوں لیکن آپ اگر بتائیں کہ یہ پینٹنگ کا مقابلہ کون جیتے گا نیچرلی پیرنٹس ریزن کیا ہے کہ پیرنٹس کو آپ نے دیئے سارے رنگ لائٹ بھی ڈارک بھی انہوں نے جب بے دریل استعمال کیے ان رنگوں کا تو انہوں نے سبز رنگ اور نیلا اور لائٹ کلر اور بڑے برائٹ کلر سارے انہوں نے لگا دیئے اور رنگ گھستے چلے گئے کسی نے پورا گراؤنڈ بنایا ہوگا سبزے کا کسی نے پہاڑیوں کو رنگ دیا ہوگا تو رنگ جب بچوں کو ہم نے اندر بھیجا تو گھس چکے تھے اور جو بچ چکے تھے وہ تھے کالا ڈارک بلو سفید اور بس جو بورنگ رنگ ہوتے ہیں دو تین وہ پڑے تھے اور باقی سب چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اب <applaud> جب بچوں نے پینٹنگ کی تو وہ ڈارک تھی ان کو حالانکہ زیادہ بچوں میں انر مصور ہوتا ہے لیکن انہوں نے جو پینٹنگ بنائی وہ بدصورت تھی وہ کالی تھی وہ ڈارک تھی تو اس سے کیا مورل نکلتا ہے اس تجربے سے آپ کو کیا پتہ چلتا ہے اس تجربے سے آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم نے ہم نہیں میں اپنی بات کر رہا ہوں اور اپنے استاد محترم پروفیسر ڈاکٹر اقبال اقبال کمر صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ ہم نے ہماری نسل ہے میری نسل کو تو بومرس کہا جاتا ہے آپ کو جن جین زی کہا جاتا ہے غالب یہ تو آپ کی میں ہوگا سوشل میڈیا پر یہ چیزیں بڑی ملتی ہیں تو ہم نے جو رنگ استعمال کیے اپنے ہی دیش کے اندر بھی دیکھ لیں اگر تو وہ ان پیرٹس کے رنگ رنگ, رنگ کلرز کی طرح سے تھے کہ ہم نے خوبصورت رنگ خود استعمال کر لیے اور جو آپ کے لیے ہم نے چھوڑے وہ تھے کھیسے رنگ کالے رنگ اور بورنگ رنگ اب اگر آج ہم یہ شکوا کریں کہ آپ لوگ جو ہے وہ ایسے ایسے کام کرتے ہیں جو ہمیں پسند نہیں ہم بومرز کو تو یہ شکوہ پھر درست نہیں ہوگا کہ رنگ ہی آپ کو جب نہیں دیے گئے وہ بار. اب سوال بڑا قیمتی سوال اٹھتا ہے کہ کون سے رنگ تھے جو ہم نے استعمال کر لیے جواب ہم نے پاکستانی ہی ہونے کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں میں انٹرنیشنل بات نہیں کر رہا ہوں ہم نے قرضے لیے چالیس سال اتنے قرضے لیے قرضہ نہیں لیا لیکن پیسے ہم کھا دے اگرچہ ذاتی طور پہ سب نے نہیں کھائے ہوئے پاکستان میں جو پیسے کھاتے ہیں وہ کچھ اور کوئی اور لوگ ہیں نسل تو ہماری تھی نا ہم نے انہیں روکا تو نہیں ہے نا آپ یہ ہمارے بچوں کے لیے جو پیسے تھے وہ آپ یوز کر رہے خیر تو قرض نے ایک ایک بچے کے باروں سے پکڑ کے اس کو باندھ دیا قرضے کے ساتھ میرا ایک شعر ہے جب ایک ایک خزانہ میری زمین میں ہے جب ایک ایک خزانہ میری زمین میں ہے تو قرض غیر سے لینا کہاں کے دین میں ہے قرض جو ہے ہم قرض ہم اپنے دین اور اپنی جوانیوں کو اگنور کر کے لیتے رہے اپنے بچوں کو اگنور کر کے لیتے رہے اور یاد رکھیے قرض ہمیشہ سست الوجود نا اہل نا کارا اور بیکار لوگ لیا کرتے ہیں آپ دیکھیں نا ایک ایک جوان ہے وہ بڑا برکر ہے بڑا فعال ہے آپ کے دوستوں میں کئی ہوتے ہیں لوگ وہ ذرا سی بات پہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے کاموں کے لیے جلدی بھاگتا ہے آپ دیکھیں گے وہ قرضے لینے کا آدمی بھی ہوگا پھر ایک اور آپ کا ساتھی ہے وہ بڑا سست ہے آپ دیکھیں گے وہ قرضے لینے کا پال رہے تھے اس وقت آپ چھوٹے چھوٹے تھے ایک سال کے ڈیڑھ سال کے جو آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں آپ کے جتنے میرے بچے ہیں تو جب ہم آپ کو پال رہے تھے تو ہم خود کرزہ لے چکے تھے وہ بھی سود پر اب قرآن کریم میں رسول اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں کلیئر بتایا گیا کہ سود بہت برا مرض ہے جو کچھ چیز مرض ہوتی ہے وہ کبھی صحت کے لیے اچھی تو ہو نہیں سکتی تو ہم نے قرض لیا وہ بھی سود پہ تو ہمیں جو بیماریاں ہم گومرس کو لگی ان میں ایک چیز یہ آگئی کہ ہم اپنے ہاتھ سے کام نہیں کرتے تو آپ نے دیکھا ہمیں ماں باپ کو کہ ہمارے ماں باپ اپنے ہاتھ سے کام نہیں کرتے کام دوسروں سے کہتے ہیں یا لوکل رکھ لیتے کہ ہم کیا کریں مما پانی کھانا دے دو مما پانی دے دو مما بستر بنا دو ماما یہ کر دو ماما وہ کر دو حالانکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم اپنی پلیٹ خود دھو سکتے ہیں اپنا کھانا خود نکال سکتے ہیں اپنا بستر خود لڑکیاں تو کرتی ہیں ساری پاکستانی مشرقی میں آپ سے کہہ رہا ہوں ہم اپنی چیزیں خود کر سکتے ہیں اپنے ہاتھوں سے اور پھر ایک اور دیکھیے سہارے کا آدی اب کیسے بناتے ہیں بچے کو ایک بچہ ہے وہ مثلا میرا بچہ ہے خیر میرے بچے سال کے تو نہیں یا بیس بیس سال کے ہیں لیکن سمجھ نہیں کہ ایک بچہ ہے میرا سال کا ہے اور وہ چل رہا ہے اس کے پاؤں لڑکھڑا رہے لیکن وہ چل رہا ہے اور وہ گر گیا ہے یا دو سال کا ہے تو کیا کرتی ہے اس کی بڑی بہن بھاگتے ہو جاتی ہے اس کو اٹھاتی ہے اس کی ماں جاتی ہے اس کو اٹھاتی ہے اس, اس کا باپ جاتا ہے کرنا کیا چاہیے نہیں اٹھانا چاہیے سہاروں کا عادی ہم خود بناتے ہیں بچوں اسے کہنا ہے چاہیے اٹھو, اٹھو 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 تاکہ اس کو پتہ چلے کہ اس دنیا میں جب میں آیا ہوں تو میری اپنی رسپانسیبیلٹیز میں سب سے پہلی جو ذمہ داری ہے وہ ہے اپنے آپ کو پالنا اپنے آپ کو پالنا تیسری بار کہتا ہوں اپنے آپ کو پالنا شادی کا بعد میں سوچیے اور کسی بات کا اپنے والدین پہ کرنا ہے ہے ان کے کمانا بعد میں کچھ والدینداری کیا ہم اس زمین پہ بوجھ بن چکے ہیں کہ نہیں ہم پاکستان پہ بوجھ ہیں کہ نہیں اگر ہم اپنے ہاتھ سے کام نہیں کرتے سمپل سی بات ہے ہم بوجھ ہیں کیوں جس سے ہم کہیں گے کام کرو اس پہ ہمارا بوجھ ہے اور جو بچے کام کرنا سیکھتے ہوئے بڑے ہوتے ہیں وہ قرضے بھی لیتے ہیں میں آپ سے کرتا ہوں کہ اس کی عادت نے ہمارے گھروں کو ہمارے نوجوانوں کو ہمارے کیا بنا دیا ہے اس کی سامنے ایک نظر میں نے لکھی تھی کچھ سال پہلے اس کا عنوان ہے امام مسجد کی دعا ہمارا امام مسجد کس طرح کی دعا مانتا ہے اس سے آپ کو جائے گا کہ ہم سہاروں اپنے ہاتھ سے کام نہ کرنا ہمارا امام مسجد یہ دعا مانتا ہے بڑے کفار کی دو پو میں کیڑے گرا دے آسمان سے ان پہ پتھر بنا ہم کو نمازی پانچ وقت اتا کر زلگی میں حج اکبر دکانوں میں ہمیں دے لہر و برکت جہاں پر ہر سہولت ہو وہ دے گھر میں کوئی کام کر سکتا نہیں ہوں میرے مولا میرے سب کام تو کر ہدے ویسے شکریہ ساری اللہ تو کر میرے سارے کام اللہ نے کہا ہے تو خود کر اللہ کو کبھی پڑھے آپ حیران بندے کو دیتے ہیں اگر آپ نظم پڑھے اقبال کی انسان اور خدا مکالمہ ماں بین انسان اور خدا تو خدا جب اپنا احسان جتا کے کہتا ہے کہ میں نے تو یہ کائنات بنائی ہے میں نے تو تمہیں بھی بنایا تو اقبال آگے سے خدا کو جواب میں کہتا ہے کہ شاب آفریدی

اگرچہ فطرت نہیں ہے بے ذوق جو اس سے نہ ہو سکا وہ تو کر تو اقبال نے تو ہمیں پورے چالیس سال مسلسل شاعری کے ذریعے کہا کہ اے اے جنزی, کام اپنے ہاتھ سے کرنا سہارے سہاروں کے عادی نہ بننا آج سے وعدہ کر رہے دل سے کہ جو ٹیچر آئے تھے بتانے کے لیے بات و بات تو ٹھیک تھی آج میں گھر جا کے آئندہ اپنے کام اپنے ہاتھ سے کیا کروں گا اور یاد رکھیے مولوی یسمت صاحب کا ایک شعر ہے اب ایک نوجوان خود کو نہیں پال سکتا تو کیا پالے گا بی بچوں کو کیا پالے گا تو سب سے پہلے آپ نے یہ سیکھنا ہے کہ میری پہلی ذمہ داری ہے خود کو پالنا تاکہ میں معاشرے پہ بوجھ نہ بنوں اور تب ہی جا کے آپ اس ملک کو کرزوں سے چھڑوا سکتے ہیں مجھے کہتے ہیں کہ شرم آئے چڑھایا کرزہ میں نے آپ سے کہہ رہا ہوں تب ہی آپ کرزوں سے نکلوا آپ جو اٹھ کے اٹھ کے آپ کو مجھے کہنا چاہیے کرزے چڑھا تو سی پہ لابی ایسی حق نہیں بنتا میرا لیکن پھر بھی امیدیں ہے ہمیں آپ سے اب دوسری بات میں یہ اس کروں گا جو میں نے گفتگو کی اس کے بعد یہ ذہن میں رکھی میں فلسوفیکل نکتہ آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں اور کیمسٹری کے فیزکس کے بیالوجی کے اور فلسوفی جیسے کے مالک ہیں سٹوڈنٹ ہیں تو ذرا نکتا آپ نے پکڑنے کی کوشش کریے نکتا یہ ہے کہ کوئی ایسی سوسائٹی نہیں ہے small, جس میں at the same time دو exist نہ کرتی ہوں ایک پیرنٹس کی اور دوسری چینڈرن کی تو اس کو پیرنٹ نہیں کہا جاتا ہے ذرا کہ بات کی امپورٹینس سے وہ یہ ہے کہ جو اولڈ اور نیو جنریشن ہے ان کے درمیان ہمیشہ ہر قیمت پر ایک چھوٹی سی ٹسل جاری رہتی ہے ضرور ہر گھر میں بھی ہوتی ہے اور پوری سوسائٹی میں بھی اس کا امپیکٹ ہوتا ہے کہ کبھی نیو جنریشن جو ہے وہ کسی بات پر اولڈ سے نراز ہوتی ہے یا ان پر شکوا کرتی ہے بیسے گھر میں بچے بھی کرتے ہیں اپنے والدین سے اور کبھی اولڈ جنریشن نیو سے نراز ہوتی ہے اور یہ کچپ کلش چلتی رہتی ہے تو آپ پھر بات پر دھیان سے سن لیے اگر کسی سوسائٹی میں بیلنس اس طرح سے ہو جائے کہ نیو جنریشن زیادہ غالب آ جائے اولڈ جنریشن پر یعنی نیو جنریشن اوورکم کر رہے ہیں جنریشن کی ساری عادات کو نصیحت کو ان کے اوپر چڑھ جائے ان کے اوپر غالب آ جائے تو اس سوسائٹی میں فلوسافیکلی اسپیکنگ افتراع پیدا ہو جاتا ہے اب افتراح کیا چیز ہے افطرا کا مطلب ہے شروع ہو جاتی ہیں اس میں کیونکہ بچے نہیں سمجھتے کہ ہمیں اپنے لیے فیوچر میں کیا کرنی ہے اور افطرا تو یہ مطلب گلا کر دیا ہے نئی جنریشن کا نئی زیادہ دوسری بات کروں گا تب بھی آپ کو یہی نظر آئے گا جب بچے اگر غالب آ جائیں والدین پر اپنی رسم و روایات تاریخ کرنا نافذ کرنا شروع کر دیں تو اس قوم کو اپنی روایات بھول جاتی ہیں اور وہ قوم ایک طرح سے گمراہ ہو جاتی ہے اب آ جائیں ذرا الٹا دے اس کو اگر کسی قوم پر اور جنریشن کا درباؤ ہو جائے پیرنٹس کا تو اس کا نتیجہ اس سے بھی برا نکلتا ہے اس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ وہ سوسائٹی قدیم رسم و رواج کو سختی سے پکڑ لیتی ہے اور نوجوان جو آنے والے نوجوان جو ہوتے ہیں نئے ان کو پریشر دیتی اور ان کو نئی نئی چیزیں نہیں کرنے دیتے گھر میں والدین بچوں کو روب میں رکھتے مارتے, تو کسی میں اگر ہیں تو وہ اب دونوں صورتوں میں سوسائٹی کی موت ہے تو چاہیے کیا بیلنس یہاں پہ آپ کو میں ایک بندے کا نام بتانا چاہتا ہوں اس سے تعارف کروانا چاہتا ہوں ایک ہندو گرو تھا ہو گیا بہت بڑا گرو سمجھا جاتا تھا اسے انڈیا والوں نے اسے نکال دیا تھا اور وہ پھر امریکہ میں رہا اس کا نام تھا گرو رجنیش اس کو نک نیم سے پکارتے ہیں تو کہتے ہیں اوشو اوشو نے یہ کہا اوشو نے وہ کہا اوشو کو کہا جاتا ہے شباب کا فلسفر فلاسفر آف اوشو کی ساری زندگی اس بات پر زور ڈالتے ہوئے گزری ہے کہ یہ جو جوانی ہے اصل میں انسان ہو جانور ہوں پودے ہوں وہ ہر چیز پہ جوانی کو ہے اصل میں یہی ایک زندگی ہے جس میں آپ کے پاس اچھا شعور آپ کے پاس اچھی صحت اچھا فیصلہ کرنے کی صلاحیت سب کچھ اگر آپ کے پاس سپر ہائی سپر کلاس کا ہے وہ اس نظریے کو نہیں مانتا جس میں کہا جاتا ہے کہ بزرگ دانا ہوتے ہیں بزرگ جو ہے وہی سب کچھ اصل میں ان کو فالو کرنا چاہیے شباب پہ بہت زور دے بلکہ اس کا تو یہاں تک کہنا ہے ذرا ایکسٹریم بات ہے ہمت کر کے کر رہا ہوں اس کا تو یہاں تک کہنا ہے کہ پودا پودے کا سب سے خوبصورت پارٹ کیا ہے پھول غور کرے پودے کا پھول جو ہے وہ بیسیکلی اس کا وہ والا آرجن ہے جو اس کی جوانی کا اب بچے پیدا کرو اسی طرح وہ کہتے ہیں جب بھی دنیا میں گروتھ اور بکاؤ نسل کو آگے بڑھانے کی بات ہوگی تو صرف جوانی کام آئے گی اس کا مطلب ہے وہ کہتا ہے کہ جو سپیشیز ہیں جو انواع ہیں ایولیشنری فیری کی ان میں صرف جوانی ہی لائف ہے اسی اس لیے بڑھے کو وہ مار دیتے ہیں بھیڑیے بھی اور, اور بہت سارے جانور بھی کہ اب فضول ہے تو میں یہ تو نہیں کہتا کہ بڑھوں کو مارنا ہے میری گفتگو کا مقصد یہ ہے یہاں پہ اس وقت کہ جوانی کی امپورٹنس پہ ذرا غور کریں پورے فلسفرز کی پورے پورے فلسفیز فلوس فلوس ہیں اور ثبوت

How amazing is this? اچھا مجھے بتائیں کہ جب special theory of relativity Einstein نے دی تھی تو اس کی عمر کتنی تھی? Anybody? Exactly. 24 years old. برکل youth. اور جب general theory of relativity Einstein نے دی کتنی بڑی theory ہے پوری دنیا میں آج تک اس سے بڑی amazing mathematical

سارے کے سارے انڈر تھرٹی ہیں جن کے نام سے بڑے بڑے پرنسپل ہیں نا ہائزن برگ وغیرہ جو آپ پڑھتے رہتے ہیں ایکویشن انڈر اچھا اس کو چھوڑ دیں آپ سکندر اعظم سے شروع کر کے محمد بن قاسم تک آئے جنہوں نے دنیا فتح کی سکندر اعظم کی ایج کتنی تھی جب وہ ہندوستان فتح کی یہی اسلام آباد کے ایریے میں آیا تھا اور راجا کورس کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی تھرٹین اب پیغمبروں کو دیکھیں اب مصبروں کو دیکھیں آپ شاعروں کو دیکھیں ہمارے شاعروں میں شائر ہوتے, میں بھی شاعری کرتا ہوں تو اسلام آباد میں بڑا ماحول ہے مشاعر ہوتے ہیں شاعروں میں یہ بات پائی جاتی ہے لٹرلی مجھے خود رحمان فیس بیس مرتبہ کہہ چکے ہوں یہ لٹرلی بات پائی جاتی ہے نا کے لکھنا لکھن کا جوانی اچھا کلام ہم نہیں لکھ سکتے اچھا کلام جوانی میں ہو جاتا ہے سارے بڑے شاعروں نے اچھا کلام اپنا جوانی میں دے دیا ہم ایسے ہی باتیں لکھتے رہیں گے جن میں کوئی جان نہیں ہے جاندار شیر ہم نہیں کہہ سکیں گے بقیدہ ہمارے اندر انفریارٹی کمپلیکس پیدا ہو جاتا ہے آفٹر پارٹی شائروں میں کہ اچھا شائر میں آپ کو بتاؤں میرا بیٹر جو گاڑی چلا رہا تھا اور میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں مجھے بہت زیادہ تسلی ہوتی ہے کہ ایک میکسیمم جو شعوری لیول ہے ایک میکسیمم اس وقت میرے ساتھ بیٹھا ہوئے اٹھائیس سال کا بچہ نوجوان جس کو میں شعور سے زیادہ طاقتور شعور ملا ہے جس کے حواس حوالے دیکھنے کے میں اس سے زیادہ ہے مجھ سے کچھ چیزیں کمزور ہوگی نظر کی بھی دماغ کی بھی آنکھ کی بھی سوچ کی بھی اور سب سے اہم فیصلے کی بھی مجھے پرچی آ گیا پانچ منٹ میں ختم گیا تو میں اختتام, اختتام کرنے کی کوشش کرتا ہوں کوشش کروں گا دس بجے تو پھر معاف کیجیے گا تو میں ابھی اور جو نے لسٹ بتانے والا تھا آپ کو بھی اتنے بڑے نام فلسفیوں کے تک میں صرف کہنا بنیادی طور پر کیا چاہتا ہوں کہ علم حاصل کرنا ہے یا تخلیق کار بننا ہے آپ سارا کچھ اسی دور میں کر سکتے ہو اگر ابھی آج گھر جا کے آپ نے اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی عادت خود کو نہ ڈالی اور وہ کام کوئی جو آپ کو کرنا ہے جو آپ کا شعور اس وقت پکتہ ہے جو آپ کی ہر چیز اس وقت شباب ہے نا شباب تو شباب ہے اگر وہ آپ ابھی نہیں کریں گے تو یہ سمجھے کہ بس پھر آپ کی لائف میں وہ پھر بھی کبھی نہیں ہوگا میں. تو ایک ہماری دوست کرتی ہے کہ جب ہم ینگ ہوتے ہیں تو ہمیں سب کہتے ہیں کہ ابھی تمہاری عمر نہیں کوئی کام کرنا چاہیں ہم آگے بڑھ کے تو ہمیں سب کہتے ہیں ابھی تمہاری عمر نہیں اور جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں تو سب کہتے ہیں ایک کوئی عمر ہے اس کام کرنے میں یعنی نہ وہ عمر ہے نہ وہ عمر ہے اقبال کا شیر ہے وہاں جینے کی پابندی تیرے آزاد بندوں کی نئی دنیا نئی دنیا تو کیجویش کہتا ہے کہ بینگ میں شباب جو ہے وہ عمر ہے تخلیق کی تخلیق کی کام کی علم بھی تخلیق ہے آپ کا کوئی ایکشن بھی تخلیق ہے آپ شائر ہیں تخلیق ہے آپ مصور ہیں تخلیق ہے آپ کیمسٹری پڑھ رہے ہیں لیبارٹری میں جواب کرنے جا رہے ہیں وہ تخلیق ہے سو گروہ رجلش کہتا ہے یہ عمر ہے اس کی قوت نموک اور قوت تخلیق آپ کو ملی ہے صرف جوانی میں تو سب سے پہلی چیز جس کے لئے سے آپ بچ سکتے ہیں اس موت سے جو ناگہانی ہے جو مرگ مفاجات ہے جو ہمیں نوجوانی میں ملتی آئی ہے پچھلے چالیس پچاس سال سے جسم کی, موت کی بات نہیں کر رہا ہوں میں روح کی موت کی بات کر رہا ہوں اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں اس سے بچ سکتے ہیں تو صرف تین طریقے ہیں اور اس کے بعد بات ختم پر. پہلا تخلیق کریں آپ اپنے آپ پہ غور کریں آپ تخلیقی ذہن کے ہیں کہ نہیں نہ ہونا بھی کوئی جرم کی بات نہیں ہے جو تخلیقی ذہن کا نہیں ہوتا وہ ذہن کا ہوتا ہے اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے والا ذہن ہونا اس لیے شرمندہ نہیں کہ میں نہیں ہوں تخلیقی ذہن کا آپ طریقہ میں بتا رہا ہوں کوئی بھی نوجوان یہ چیک کرنا چاہے کہ میں تخلیقی ذہن کا ہوں میں رائٹ برینر ہوں کہ نہیں ہوں کیونکہ ہیں کوئی بھی چیک کرنا چاہے نوجوان کہ میں رائٹ برینر ہوں یا نہیں ہوں کریٹو مائنڈیڈ ہوں یا نہیں ہوں تو وہ یوں کرے کہ وہ کبھی بادلوں کو کبھی دیوار پر جو اکھڑ جاتا ہے پلاسٹر یا رنگ اکھڑ جاتا ہے اس کو دیکھیں اگر اس میں اس کو تصویریں نظر آتی

تو پھر اٹومیٹکلی ڈرائیو ڈرائیو پر یعنی آپ ماتھمیٹک دوسری بات تخلیق ایک تو کرے چیک کر لیں اپنے آپ کو اگر آپ تخلیقی مائنڈڈ ہیں تو ٹھیک وہی وہ آپ کو بچائے گی بات قوم کے لیے بھی اپنے لیے اور خود کو پار بھی سکیں اور اگر نہیں ہے تو دوسرے نمبر پہ ہے لرننگ دنیا کی سب سے عظیم چیز ہے سیکھنا دنیا کا ہر جانور بچہ پیدا ہوتا ہے پیچھے سے سیکھ کے آتا ہے چیزیں مرغی کا بچہ اور بطخ کا بچہ اکٹھے پیدا ہوئے ایک ہی پرندے کے نیچے بیٹھ کانڈا ہو ایک کوئے میں چھلانا اس نے تلاب میں چھلانا لگا دے گا اور دوسرا نہیں لگائے گا پیچھے سے سیکھ گیا ان کو پتہ ہے کہ بلی میاو کرے گی ماں کے پروں کے نیچے چھوٹنا ہے انسان کا بچہ سانپ کو پکڑے تو موں بڑھا دیتا انسان کا بچہ کچھ سیکھ کے نہیں آتا اس کو صرف ایک بات سکھائی گئی ہے اور وہی ہے کہ ہاؤ تو لڑ وہ پیدا ہی سیکھنے کے لیے کیا گیا ہے سو دوسری بچت آپ کے لیے ساری عمر مختلف سکل سیکھیں علم حاصل کریں میوزک سیکھیں جو بھی آپ جو بھی آپ کے سامنے ایزی لی اویلے بلو آپ کے پڑوس میں آپ کے گھر میں دستکاری ہو کچھ بھی ہو فوراں سیکھیں اس کو میری طرف سے نصیت سمجھ لیں آپ جب پچاس ساٹھ کیوں ہوں آپ کے پاس پچاس ساٹھ سکیلز ہوں چاہے اور اس پر نالے چاہے اور آخری بات تین چیزیں میں نے کہی تھی آخری چیز بتاتے ہی میں سٹیج سے اتر جاؤں تیسری چیز ہے خدمت اگر آپ دونوں چیزیں کر نہیں پائے کسی بھی وجہ سے تو پھر نبیوں والا کام کریں دیکھا آپ نے سب سے بڑا کیا کون سا کام نکلا خدمت نبیوں والا کام ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر شہر میں کامیاب تھے بزنس کامیاب میراج پر تشریف لے گئے کیا تھا جو آپ نہیں کر سکتے تھے لیکن جس کام میں آپ نے چاہا کہ میں لوگوں میں گھل مل جاؤں میں لوگوں میں جاؤں وہ کام ہے خدمت انہوں نے بزرگوں کی خدمت کی انہوں نے نوجوانوں ایک بچے کی یتیم بچے کا ہاتھ مار لیا تھا ابو جہل نے آپ نے ابو جہل کا گھر کا جا کے دروازہ کٹ, کٹ کٹا اور اس سے کہا ابو جہل سے کہ اس کے دو اس کا جو ترکہ تھا اور اس کو دینا پڑا یعنی خدمت بزرگوں کی وہ آپ نے سنا ہوگا ایک بڑی عورت کا سمان بھی لے کر گئے تھے جب وہ شہر سے باہر جا رہی تھی اور وہ پہچانتی تک بھی نہیں تھی آپ کو کہنے لگی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد سے بچ کے رہنا وہ لوگوں کو جادو سکھا دیتا ہے وغیرہ وغیرہ یعنی اتنا بھول مل جائے خدمت کرتے ہوئے کہ آپ کی الگ شناخت نہ ہو آپ مکس ہو لوگوں میں بس آپ یوں you نہ know کہ آپ سکھا جائے کہ وہ فلا بندہ آ رہا ہے یا میرا کام کرے گا کا میرے خدمت نہیں ہے بس آپ پاس سے گزر رہے اس کو پتہ ہی نہ ہو تو اجنب بھی سمجھے اور آپ اس کا سمان اٹھائیں یعنی آپ مکس ہو معاشرے میں پرامنٹ میں اور خدمت کریں یہ تیسری چیز ہے زندہ رہنے کے لیے اسی کے ساتھ ہی میں سمجھتا ہوں کہ میرا ٹائم پورا ہو گیا ہے تھینک یو ویری مچ